رسول الله صلى الله عليه وسلم دين جانه مدينة منورة مسجد نبوي صلى الله عليه وسلم جو جو یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کم از کم ایک مرتبہ درست پڑھ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم جز اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماہو عالم الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ علیکم اصحاب یا نور بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم چاند نظر آ گیا ہے. کل مدینہ منورہ میں جمعے والے دن عید ہوگی. کل صبح انشاءاللہ عید نماز آپ کو انشاءاللہ چلا کر نیٹ ورک ہویا تو آپ کو لائیو منا کر دکھوں گا مسجد نبوی سے. انشاءاللہ آپ بھی کو دے کر دعا کر سکتے ہیں. کامنٹ میں آمین لکھے ہیں. اگر آپ اللہ تعالیٰ آپ کو دلی جائز حاجات کو محفوظ کرے. اللہ تعالیٰ آپ کو کعبہ شریف شریف پڑھتے نہیں ہیں, آپ کو چنا جاتا ہے درود شریف پڑھنے کے لیے. سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جزا اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما هو عالم. 70 فرشتے 1000 دن نام اعمال نیکیاں لکھتے رہتے ہیں. یہ درود شریف ایک دفعہ پڑھنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بار بار درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. مدینہ منورہ میں وہی لوگ جاتے ہیں جن کی منظوری حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود علیکم السلام و رحمۃ اللہ جاتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. اس کیا شعر سبحان اللہ. لطف ہے نور ہے. 70000 فرشتے شام کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں اور 70000 فرشتے صبح کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پیش کرتے ہیں. کتنی خوش قسمتی ہے ہماری کہ ہم بار بار درود شریف بھیج سکتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کی وجہ سے فرشتے جو آتے ہیں نا 70000 صبح کو 70000 شام کو, ان کی باری قیامت تک نہیں آئے گی کہ وہ دوبارہ درود و سلام پیش کرنے کے لیے. اللہ کا
ہم پر کتنا احسان ہے, کرم ہے کہ ہمیں اتنی بڑی نعمت سے نوازا ہے. یا رب امتی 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 لاکھوں کروڑوں درود و سلام, اللہ تعالیٰ خود درود پاک پڑھتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے فرشتے درود و سلام بھیجتے ہیں. آئے ایمان والو, تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجو. بھائی جان, درود شریف کی بہت ہی بڑی فضیلت ہے. جب بھی کوئی مشکل ہوگا درود شریف بار بار کثرت کوشش کریں, انشاءاللہ آپ کی نیت ایک ہوگی تو آپ انشاءاللہ درود شریف کے لیے چنے جائیں گے. آپ درود شریف نہیں پڑھتے, آپ کو چنا جاتا ہے درود شریف پڑھنے کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جزا اللہ عن محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما ہو عالم. اللہ پاک ہم سب کو درود شریف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے عشاء کی تیاری میں بیٹھے ہوئے ہمارے عشاء کی اذان ہونے والا ہے, ہمارے عشاء ہر کسی چہرے پر ماشاء اللہ خوشی ہے, عید ہے, شوال کا چاند نظر آ گیا ہے. جن جن دوستوں نے مجھے سلام پیش کرنے کے لیے سلام پیش کر دیا, آپ بھی سلام پیش کر دیا. جن جن دوستوں نے مجھے دعاؤں کی اپیل کی اللہ تعالیٰ ہم سب دلی جائز حاجات کو پورا فرمائے. بھائی جان, زندگی مختصر ہے, کوشش کیا کریں درود شریف زیادہ سے زیادہ کثرت سے, اس کی بہت ہی بڑی فضیلت ہے درود شریف پڑھنے کی. ایسا وظیفہ ہے جو آپ پڑھتے ہیں وہ قبول ہو جاتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جاتا ہے. اور جتنی عبادتیں کریں, نفل پڑھیں,
ذکر کریں، اللہ اللہ کریں، سبحان اللہ کریں، جو بھی ذکر کریں وہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ وہ قبول ہے یا نہیں ہے. درود شریف حدیث شریف ہے کہ آپ پڑھتے ہیں وہ قبول ہی قبول ہے، چاہے آپ دکھاوے کا پڑھیں چاہے آپ دل سے پڑھیں، انشاءاللہ سنا ایسا ہے کہ درود شریف قبول ہے. اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے.